زندگی میں چین چاہیے، سکون چاہیے، کامیابی چاہیے، سعادت چاہیے، خوشبختی چاہیے، خوش نصیبی چاہیے. عقبہ بن عامر کی بات کو غور سے سنیے، اللہ کے رسول نجات کیا ہے؟ قال لا يزال لسانك رطبا من ذکر اللہ، تیری زبان اللہ کے ذکر سے تر ہو، دنیا میں بھی نجات ہے اور آخرت میں بھی نجات ہے. آپ کثرت سے استغفار کریں، چلتے پھرتے استغفر اللہ، لا الہ الا اللہ، الحمد للہ، لا حول ولا قوة الا باللہ، حسبی اللہ ونعم الوکیل. آپ اس کی لذتیں دیکھیے کہ آپ کی زندگی میں کیسے آتی ہے. اور قرآن کیا کہتا ہے؟ فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلَّهِ وَقَارًا. استغفار تم کر لو، نقد انعام، سارے گناہ بھی اللہ معاف کر دیں گے، موسلا دار بارشیں بھی برسائیں گے، تمہارے پاس مال نہیں ہے تو مال بھی وافر دے دیں گے، اولاد کی نعمت نہیں ہے تو اولاد بھی دے دیں گے. تم سارے پھل تو کبھی کھائے نہیں تم نے زندگی میں کہ سارے پھل ہی گھر میں لے آئے پوری منڈی اٹھا کے. تم استغفار کرو، اللہ تمہیں باغات کا ہی مالک بنا دے گا، تمہارے لیے نہریں جاری کر دے گا. بلکہ دوسری جگہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں، جس نے زندگی بھر سکون لینا ہے وہ کیا کرے؟ وَأَنِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ يُمَتِّعْكُمْ مَتَاعًا حَسَنًا إِلَىٰ أَجَلٍ مُسَمَّى. استغفار کر لو، جب تک زندہ رہو گے اللہ تمہیں چین نصیب فرما دے گا. تم جسمانی کمزوری، مالی کمزوری، خاندانی کمزوری، ملی کمزوری کی شکایت کرتے ہو، ساری کمزوریوں کو قوتوں میں بدلنا چاہتے ہو، تو اس کا علاج کیا ہے؟ وَيَا قَوْمِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً إِلَىٰ قُوَّتِكُمْ وَلَا تَتَوَلَّوْا مُجْرِمِينَ. استغفار تم کر لو، اللہ تعالیٰ تمہاری ہر کمزوری کو قوت میں بدل دیں گے. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ گھر سے نکلے، مسجد پہنچے، کہتے ہیں کہ لیٹ ہو گیا ہوں، مسجد والے سے کہا مجھے کچھ آرام کا موقع دے دیجئے. کہا نہیں نہیں، ہمارا نظام ہے، یہاں نہیں کچھ ہو سکتا. جیسے آج بھی بڑے بڑے نظام دنیا میں موجود ہیں. کہا چلو مجھے کچھ یہاں انتظار کا موقع دے دو. ابھی یہ بات ہو رہی تھی تو ایک نان بھائی گزرا، جس کا کام تھا نان بنانا. اس نے کہا اس کو میرا مہمان بننے دو، آپ کیوں اس کو کچھ کہہ رہے ہو؟ گھر لے گیا، چارپائی پہ لٹایا اور خود آٹا لیا، اور کیا کرتا ہے؟ استغفر اللہ، استغفر اللہ، آٹا گوند رہا ہے اور ساتھ استغفر اللہ کہہ رہا ہے. اور امام احمد بن حنبل دیکھ رہے ہیں، پوچھتے ہیں آپ کو استغفار نے کچھ فائدہ بھی دیا؟ کہتے ہیں جناب فقیر آدمی تھا، جب سے استغفار کیا مال سنبھالا نہیں جا رہا، اور جب سے استغفار کر رہا ہوں جو خواہش کرتا ہوں اللہ پوری کر دیتے ہیں، لیکن چند دنوں سے خواہش کر رہا ہوں وہ صرف پوری نہیں ہوئی، باقی ساری پوری ہوگی. کہا وہ کون سی خواہش ہے جو پوری نہیں ہوئی؟ کہا میں نے اللہ سے دعا کی تھی، یا اللہ، وہ سنا ہے امام احمد بن حنبل ایک ہیں، بڑے نیک انسان ہیں، یا اللہ میری بھی ملاقات کروا دے ان سے.
کہا وہ تو میں ہی ہوں. وَقَدْ جُرِرْتُ إِلَيْكَ جَرًّا، آج میں گھر سے نکلا جیسے فرشتہ شاید تیرے ساتھ ملاقات ہی کروانے کے لیے مجھے لے کے آیا ہے. مَنْ لَزِمَ الْاِسْتِغْفَارُ جَعَلَ اللَّهُ لَهُ مِنْ كُلِّ هَمٍ فَرَجًا وَمِنْ كُلِّ ضِيقٍ مَخْرَجًا وَرَزَقَهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. جو کثرت سے استغفار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی تنگی کو آسانی بنا دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کی مصیبت کو خوشی بنا دیتے ہیں، اور وہاں سے رزق عطا کرتے ہیں جہاں سے اس کو کبھی گمان نہیں ہوا. اللہ کا ذکر یہ پانچواں اصول ہے کامیاب زندگی گزارنے کے لیے. اور کثرت سے درود پڑھنا، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. من صلى من أمتك صلاة واحدة، ایک مرتبہ جو درود پڑھتا ہے انعام کتنے ہیں؟ پانچ. كتب الله له عشر حسنات ومحى عنه عشر سيئات ورفع له عشر درجات وصلى الله عليه وملائكة سبعين صلاة فليقل عبد من ذلك أو ليكثر. جو ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے دس نیکیاں لکھی جاتی ہیں، دس گناہ معاف ہوتے ہیں، دس درجات بلند ہوتے ہیں، اور اللہ رب العزت ستر رحمتیں نازل فرماتے ہیں، اور اللہ کے نورانی فرشتے ستر مرتبہ اس انسان کے لیے بخشش کی دعا کرتے ہیں. وَمَنْ صَلَّ عَلَيَّ عَشْرَ مَرَّاتٍ حِينَ يُصْبِعْ وَحِينَ يُمْسِ أَدْرَكَتُ شَفَاعَتِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. جو صبح اور شام دس دس مرتبہ درود پڑھ لیتا ہے قیامت کو میری شفاعت کا مستحق بن جائے گا. اور اللہ کے رسول اس کے صحابی نے پوچھا میں دعا کتنی کروں اور میں کتنا درود پڑھوں؟ فرمایا تم جتنا بھی پڑھو اچھا ہے. کہا ایک ہی سا درود اور دعا ٹھیک ہے؟ فرمایا فَإِنْ زِدْتَ فَهُوَ خَيْرٌ لَكَ، اور زیادہ پڑھو. فرمایا آدھی دعا اور آدھا درود. کہا فَإِنْ زِدْتَ فَهُوَ خَيْرٌ لَكَ، اور زیادہ پڑھو تو بہتر ہے. کہا اگر میں درود ہی پڑھتا رہوں تو؟ فرمایا اِذَنْ تُكْفَ هَمُّكَ وَيُغْفَرُ لَكَ ذَنْبُكَ، تیرے زندگی کے گناہ بھی سارے معاف ہو جائیں گے اور پوری زندگی کے غم بھی اللہ دور فرما دیں گے. میری اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو سعادت کی زندگی عطا فرمائے، ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، ہماری خطاؤں اور لغزشوں کو معاف فرمائے. اللہ رب العزت جو صاحب اولاد ہیں ان کے اولاد کو نیک بنا، دست و بازو بنا، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، صدقہ جاریہ بنا. الہ العالمین جو کسی بھی مصیبت میں ان کی مصیبت کو خوشیاں بنا دے، کسی تنگی میں ان کی تنگی کو آسانیاں بنا دے، جو روحانی یا جسمانی بیمار ہیں ان کی بیماریوں کو شفاؤں میں بدل دے. الہ العالمین بے اولاد کی جھولیوں کو بھی بارونک بنا دے. الہ العالمین صاحب مال کے مال میں برکت فرما اور تقوی نصیب فرما اور فتنوں اور آزمائشوں سے بچا اور بے روزگار کو تونگر بنا دے اور مخلوص کے غیبی خزانوں سے مدد فرما. الہ العالمین جس طرح تیرے گھر میں آج جمع ہیں ہم سب کو جنت الفردوس میں جمع فرما، اپنے محبوب کے رفاقت نصیب فرما اور اپنے دیدار کا مستحق بنا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.